बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में 75 साल तारीख़ में हमने कोई ऐसा मंज़र नहीं देखा कि जहां पर सुप्रीम कोर्ट का एक कंट्रोवर्शियल जज जो इतना मुतनाज़ा है कि लोग उसके इस्तीफ़े की डिमांड कर रहे हैं, वो आसिफ अली जरदारी, जिसको मिस्टर 10% का खिताब मिला हुआ है, उसके पहलू में जा बैठता है। फिर उस पार्लियामेंट के अंदर जितने लोग बैठे हैं उनमें से 70% जमानतों पर हैं। उन चोरों के दरमियान सुप्रीम कोर्ट का एक जज, जिस पर इल्जामात हैं कि वो अपने ही चीफ जस्टिस को बाईपास कर रहा है, वो पार्लियामेंट के अंदर उनके साथ जा बैठता है। और आसिफ जरदारी जो तकरीर कर रहा है, आप सोचिए उस बंदे ने जो तकरीर की है, आज काजी फायज ईसा ने वहां पर जाकर खुल्लम खुल्ला पैगाम दे दिया है कि मैं कहां पर खड़ा हूं, मैं किन के साथ खड़ा हूं और मेरी एफिलिएशन किन के साथ हैं। ये काम तो इफ्तिखार चौधरी ने नहीं किया। आपको इनकी गोल्डन जुबली मनानी थी तो आप एक काम कीजिए, सुप्रीम कोर्ट में जाइए, वहां पर बैठकर आप तकरीर करें जहां पर आपका मनसब है। या अगर आपने आना ही है तो आप बाकी जजेस को भी लेकर आए ना पार्लियामेंट के अंदर, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी लेकर आए, यहां पर बैठकर तकरीरें करें। काजी फायज ईसा ने आज वहां पर तकरीर की और खड़े होकर वो पूरे मजमे को बता रहे थे कि मैं क्या था, मैं क्या हूं या मैं फलां हूं। आपका काम क्या है कि आप पार्लियामेंट के अंदर आए, आपने एक क्लियर पैगाम दिया है। आप अंदाजा कीजिए कि लोग कैसे कैसे खुलकर सामने आते हैं। काजी फायज ईसा कहते हैं कि जिस स्पीकर ने मुझे इनवाइट किया, अगर स्पीकर ने आपको इनवाइट किया है तो उन्होंने क्या किसी और जज को इनवाइट नहीं किया? अच्छा है जो काजी फायज ईसा के साथ जजेस मौजूद थे, जो उनका साथ दे रहे थे, उनको भी क्लियर हो गया कि आप कहां पर खड़े हैं। अगर आपने गोल्डन जुबली आइन की मनानी है, जिसको आज उसी पार्लियामेंट ने पसे पुष्ट डाला हुआ है और तमाचे पर तमाचे मार रहा है, उसकी गोल्डन जुबली मनानी है तो आप अपनी सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठकर मनाते। आप जरा अंदाजा कीजिए कि जितने लोग यहां पर बैठे हैं, जिन पर केसेस हैं, 70% लोग पार्लियामेंट के जमानत पर हैं और उन सब पर करप्शन के केसेस हैं। आसिफ जरदारी ने काम क्या किया? उन्होंने एक लंबी चौड़ी तकरीर की। उस तकरीर में वो बताते हैं कि जी मेरे ऊपर जितने केसेस थे वो झूठे थे, मुझ पर फलां ने केस किया वो भी झूठ था। उसके साथ उसने एक और बात भी की, उसने कहा कि ये जो एनआरओ मिला है, ये असल में मैंने एनआरओ लिया था इस मकसद के लिए कि एनआरओ लेकर मैंने परवेज मुशर्रफ को कमजोर किया। फिर कहा कि मुझ पर जितने केसेस बने हुए हैं वो सब के सब झूठे हैं। यानी असल में वो सुना रहे थे काजी फायज ईसा को कि आप हमारे जज हैं, जब आप आएंगे तो ये तमाम चीज़ें, केसेस या फलाना, ये कोई मसला ही नहीं है हमारे लिए, क्योंकि आप तो हमारे जज हैं, आपके सामने हमने पेश होना है। आप एक बात बताइए कि क्या वो एहतसाब कर सकते हैं उन लोगों का, उन जिन चोरों के सामने और जिनके दरमियान बैठकर आप तकरीर कर रहे थे, उनके साथ आप बैठे हुए थे। आसिफ जरदारी के आप राइट हैंड पर बैठे हुए थे, साथ वो करप्ट शहबाज शरीफ है, जिसकी जनरल बाजवा ने जमानत करवाकर उसको प्राइम मिनिस्टर बनाया। क्या आप कल को इसके खिलाफ आज खुद नोटिस ले पाएंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। फिर काजी फायज साहब अपनी तकरीर में कहते हैं कि मैं जरदारी की बातों से इत्तेफाक नहीं करता, यहां पर सियासी बातें हो गई, शायद कल को आपका केस आ जाए। ये कहानियां बड़ी पीछे चली गई हैं, ये कौम को चूरन बेचना आप बंद कर दें। वैसे ये बहुत अच्छा हो गया, यकीन कीजिए बहुत अच्छा हो गया, ये सब खुलकर सामने आ गए हैं और अपना आप बता रहे हैं। देखें आपका काम क्या है कि आप पार्लियामेंट के अंदर बैठकर तकरीरें करते फिरें। आप अंदाजा कीजिए कि सारी नून लीग ये कहती है कि जिस बेंच में काजी फायजा नहीं होगा हम उस बेंच को नहीं मानेंगे। पीपल्स पार्टी कहती है कि काजी फायजा होगा तो हम उस बेंच को मानेंगे। कौन सी ऐसी बात है कि काजी फायजा को इस वक्त मुकम्मल तौर पर इन लोगों की सपोर्ट हासिल है जो या तो करप्ट हैं या फिर उन पर गद्दारी के केसेस हैं, जिन्होंने पैसा लूटा है, जिन्होंने आइन से बेवफाई की है। ये वो तमाम लोग बैठे हैं जो जमानतों पर रिहा होकर आए हैं। वो सारे क्यों चाहते हैं कि काजी फायज ईसा आए? आप सोचें जरा कि इफ्तिखार चौधरी एक मजबूत तरीन जज, उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में ये वाला काम नहीं किया, वो इतने ताकतवर जज थे। आज काजी फायज ईसा ने आकर पैगाम दे दिया है कि अगर मुझे नहीं आने दिया जाता या मेरे खिलाफ रेफरेंस दायर होता है तो ये देखें मेरे साथ ये पूरा मजमा, ये टोला, ये करप्टों का, लुटेरों का, ये मुझे सपोर्ट करेगा। नाज़रीन इकराम, काजी फायज ईसा का ये मनसब ही नहीं है कि वो यहाँ बैठकर इन लोगों के बीच में इंजॉय करते।
آپ کا کام ہے سپریم کورٹ کے اندر اپنے ججز کے ساتھ آپ کھڑے ہوں. آپ ان چوروں کے ساتھ آج آ کر کھڑے ہو گئے. اس پارلیمنٹ کے اندر آپ ایک بات بتائیں کہ یہاں پر آپ کا کام کیا ہے. یعنی آپ کوئی رکن ہے, کوئی منتخب نمائندے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ عام بندہ کوئی بھی سرکاری عہدے پر ہو تو وہ کل کو پارلیمنٹ کے اندر آ سکتا ہے. اب آپ بتائیں کہ کل کو راجہ پرویز اشرف کے خلاف مثلا کیس جو رینٹل کا ہے وہ آ جاتا ہے, یا اس کے علاوہ زرداری کے کرپشن کیسز ہیں, یا اس کے علاوہ فالودے والا پاپڑ والا کیسز ہیں, تو آپ ایک بات بتائیں کہ قاضی فائز صاحب وہاں کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں زرداری کے خلاف, شہباز شریف کے خلاف, نواز شریف کے خلاف؟ وہ لندن سے بیٹھا کہہ رہا ہے کہ قاضی فائز صاحب کو لے آؤ, فائز عیسیٰ کو لے آؤ, اور اپنی تقریروں کے اندر سپریم کورٹ کو اور ججز کو دھمکا رہا ہے. یعنی آپ سوچیں کہ آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ یہ 4-3 کا فیصلہ تھا, اور وہیں اپنی تقریر میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو دھمکا رہے ہیں کہ آپ کی ججمنٹ قابل قبول نہیں ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ سکون سے امن شانتی کے ساتھ وہاں بیٹھ کر تسلی کے ساتھ ان کی باتیں سن رہے ہیں. یا تو آپ اس کا ڈینائل کریں, وہاں سے اٹھ کر چلے جائیں. آج کلیئر آپ نے بتا دیا کہ آپ ججز کے ساتھ نہیں, ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. میں تو ان لوگوں کی پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑا ہوں. یا تو پارلیمنٹ کے اندر عمران خان کی جماعت بھی ہوتی جو سب سے بڑی جماعت ہے, تب تو اس کو پارلیمنٹ کہا جاتا ہے. ویسے کمال کی بات ہے, قاضی فائز صاحب جو پارلیمنٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے وہ پارلیمنٹ میں موجود ہی نہیں ہے, تو آپ پارلیمنٹ میں کیا کر رہے تھے؟ یہ تو ساری مائنورٹیز ہیں, یہ تو چونچو کا مربع ہے. یعنی اصل میں آج اگر قاضی فائز عیسیٰ نے سائفر کا کیس لیا ہوتا, ان کے پاس گولڈن چانس تھا کہ وہ اس کو سنتے اور ثابت کرتے کہ عمران خان جھوٹا ہے. آپ اس کو جھوٹا ثابت کر دیتے, نہیں کر سکتے تھے نا, کیونکہ عمران خان نے نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ کے اندر ایک بڑا اچھا کام کیا. انہوں نے جنرل باجوہ کو بٹھایا, ISI چیف کو بٹھایا, سب کو بٹھا کے اس پر ٹھپا لگوا دیا کہ مداخلت ہوئی تھی, اب بچا ہی کچھ پیچھے نہیں ہے, اس لیے انہوں نے کیس لینے سے انکار کر دیا. آپ ایک بات بتائیں کہ اس وقت جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف اس وقت گفتگو یہ چل رہی ہے کہ وہ استعفیٰ دیں. آپ یہ دیکھیں کہ ان سے استعفیٰ لینے کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے, اور انہوں نے یہاں آ کر بتا دیا کہ اگر ایسا ہوا تو یہ سارے میرے ساتھ کھڑے ہیں. آج انہوں نے کلیئرلی بتا دیا کہ پارلیمنٹ مضبوط رہے, پارلیمنٹ جو چوروں کا بازار بنی ہوئی ہے وہ کھڑی رہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ سارے چور اچکے یہیں رہیں, اور ان کے ساتھ میں کھڑا ہوں. اور اگر آپ نے کھڑے ہونا بھی تھا تو آپ زرداری کے ساتھ, یعنی آپ اندازہ کریں ان کے پہلو میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں, ساتھ شہباز شریف ہے, ساتھ اسحاق ڈار ہے, ساتھ مفتی اسد محمود. یہ وہ لوگ ہیں جن پر اربوں ڈالرز کی کرپشن کا کیس ہے, اور ان کے پاس ایک چیز بھی جسٹیفائی کرنے کے لیے نہیں ہے. تو کل کو آپ سوچئے کہ انہوں نے کیا حال کرنا ہے. اب ایک بات بڑی کلیئر ہو گئی ہے کہ عمران خان کی حکومت آئے گی تو عمران خان کا ستیہ ناس ہوتا رہے گا. یعنی کبھی کوئی کیس اور کبھی کوئی کیس کھلتا رہے گا. یعنی وہ بندہ جو ابھی تک اپنے ہی چیف جسٹس کو بائی پاس کر کے ان کی پاورز کو استعمال کرتا ہے. حافظ قرآن کو 20 نمبرز دینے کا ایک کیس تھا, اور اس میں انہوں نے چیف جسٹس کے خلاف جو ہے وہ سوموٹو لینے کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دے دیا. اب آپ ایک بات بتائیں کہ یہ سارے لوگ بیٹھ کے جسٹس اعجاز الاحسن, جسٹس مظاہر علی نقوی, جسٹس منیب اختر اور چیف جسٹس کو گالیاں دے رہے ہیں, اور قاضی صاحب سن رہے ہیں. کیا کل کو قاضی فائز عیسیٰ ان کے خلاف جا سکتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یعنی پاکستان کی تاریخ میں ہم نے کبھی یہ چیز نہیں سنی تھی کہ ایک سپریم کورٹ کا جج آتا ہے, سیاسی تقریر کرتا ہے, سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھتا ہے, اور اس کے بعد بیٹھ کر کہتا ہے کہ میں تو صرف پارلیمنٹ کی گولڈن جوبلی کے لیے آیا ہوں. یعنی پارلیمنٹ کے اندر ایوان ہی پورا نہیں ہے. آپ چور لٹیروں کے بیچ میں آ کر بیٹھ گئے ہیں. آج سے 75 سال پہلے جب آئین بنایا گیا تھا تب تو یہ سارے متفق تھے, اور آئین کی دھجیاں اڑانے والے یہ لوگ ہیں جو مانتے ہی نہیں ہیں. دیکھیں زرداری نے اپنی کرپشن پر جو ہے اپنا ایک وزیر اعظم تک قربان کر دیا. اس نے کہا تھا کہ میں قربان کر دوں گا. وہ راجہ پرویز اشرف کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھے تھے. لہٰذا اس صورتحال کے اندر آج قاضی فائز عیسیٰ نے جو کام کیا ہے یہ بہت بڑا دھبا ہے سپریم کورٹ کے اوپر, اور یہ کبھی مٹ نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ کا ایک جج جو نیکسٹ چیف جسٹس ہے وہ آ کر تقریر کرتا ہے بیٹھ کر پارلیمنٹ کے اندر, جو 75 سال میں کسی نے نہیں کیا. یعنی یہ کلیئرلی اس جانب انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ پاکستان مکمل طور پر تباہی کی طرف جا رہا ہے, اور اس کی واپسی تقریباً ناممکن ہے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.